فتح جنگ پولیس کو دو مذہبی شخصیات مولانا خادم حسین اور امجد علی شاہ کو گرفتار کرنا مہنگا پڑ گیا۔ اہل علاقہ گرفتاری کی اطلاع پر مشتعل ہو گئے، ڈنڈے اٹھائے، سینکڑوں نوجوان اور بوڑھے تھانے کے باہر پہنچ گئے۔ مشتعل افراد نے پیر کے حق میں نعرے بازی کی، ڈنڈے لہراتے ہوئے پولیس کی وردیاں بھی ہوا میں اچھالی۔ احتجاج کے باعث فتح جنگ راولپنڈی روڈ بلاک ہو گئی، گاڑیوں کی میلوں لمبی قطاریں لگی رہیں، آنے جانے والوں کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ ڈی پی او اٹک پولیس کی بھاری نفری لے کر پہنچ گئے اور صورتحال کو فوری طور پر کنٹرول کیا۔